إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار قابل احترام حاضرین جمعہ سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسی اس عظیم دولت سے مالا مال فرمایا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے اور جن پر درود و سلام اللہ کے نبی کی جنت میں قربت کا ایک بہترین ذریعہ ہے اور جن پر درود و سلام جمعہ کے دن کی خاصیات میں سے خاصیت ہے صلوات ربی وسلامہ علیہ معزز حاضرین یہ دنیاوی زندگی ایک آزمائش ہے اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کے چلتے دن و رات کے آتے جاتے بہت سی نشانیاں رکھی ہیں جس کو حقیقت میں اولو الالباب سمجھدار عقل مند لوگ ہی سمجھ پاتے ہیں نصیحتیں حاصل کر پاتے ہیں اور انسانی زندگی آزمائشوں کی آمازگاہ ہے جن نے کبھی اس کی صحت کی آزمائش تو کبھی اس کے ایمان کی آزمائش کبھی اس کے بیوی بچوں میں اسے آزمایا جاتا ہے تو کبھی تجارتوں کی آزمائش
کبھی پڑوسیوں کے ذریعے اس کی آزمائش ہو جاتی ہے، تو کبھی اپنے تجارت کے نقصان اور نفع میں وہ آزما لیا جاتا ہے۔ غرض یہ کہ آزمائشیں بڑی مختلف ہیں، آزمائشیں بڑی متنوع ہیں جو زندگی کا ایک اٹوٹ حصہ ہیں۔ ان آزمائشوں میں ایک مسلمان اپنے ایمان کی حفاظت کر لے، اپنی دنیا اپنی آخرت کی فکر کر لے، تو وہ حقیقت میں آزمائشوں میں کامیاب نظر آتے ہیں۔ معزز حاضرین، جو مختلف آزمائشوں میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں ڈالا ہے، اس میں سے ایک عظیم آزمائش یہ زبان ہے، زبان کا استعمال ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے ایک مرتبہ اپنے صحابہ کو کچھ نصیحتیں کی، کچھ خیر کی باتیں بتائیں، اور مختلف خیر کی باتیں بتانے کے بعد نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ کیا میں ان تمام کا جو کنٹرول ہے، یہ تمام خیر کے کام جس کے ذریعے ہو سکتے ہیں، کیا میں وہ بتاؤں؟ صحابہ نے کہا کہ ہاں اے اللہ کے نبی۔ تو نبی کریم علیہ السلام نے اپنی زبان نکالی، اس کو پکڑ کر کے کہا کف علیک ھذا املک علیک لسانک، کہ اپنی زبان کو تم اپنے قابو میں رکھ لو، اس کو روکے رکھو۔ یہ ان تمام نیکیوں کا جس کا اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس حدیث میں تذکرہ کیا، اب کئی نیکیاں آپ نے ذکر کی، کہا کہ ان تمام کا خلاصہ اسی زبان میں ہے۔ اتنا کہنا تھا کہ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے نبی علیہ السلام سے پوچھا کہ وَهَلْ يُؤَخَذُ النَّاسُ بِمَا يَتَكَلَّمُونَ بِهِ، کہ زبان سے جو الفاظ نکالتے ہیں کیا اس کی بھی پکڑ ہوگی؟ تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ثَقِلَتْكَ أُمُّكَ يَا مُعَاذ، اے معاذ تمہاری ماں تمہیں گم پائے۔ وَهَلْ يَكُبُّ النَّاسَ فِي النَّارِ عَلَى وُجُوهِهِمْ اَوْ عَلَى مَنَاخِرِهِمْ إِلَّا حَصَائِدُ أَلْسِنَتِهِمْ، فرمایا نبی کریم علیہ السلام نے کہ تم کیا سمجھتے ہو کہ جتنے لوگوں کو جہنم میں ڈالا جائے گا، جتنے لوگ جہنم کا ایندھن بنیں گے، جہنم کا شکار بنیں گے، ان میں سے اکثریت اسی زبان کی وجہ سے جہنم میں جائے گی، یہی زبان سبب ہوگی جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کو جہنم میں گھسیٹ کر کے اس کی ناک کے بل، اس کے منہ کے بل جہنم میں ڈالیں گے۔ تو معزز حاضرین، یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ زبان جو چلنے میں بڑی آسان ہے، اس کے استعمال میں انسان کوئی بھی خرچ کرنا نہیں پڑتا، کوئی تکلیف اٹھانی نہیں پڑتی، بڑی آسانی سے بڑے دھڑلے کے ساتھ اس کا استعمال کر لیتا ہے، لیکن اگر اپنی زبان کا سچا نہ ہو، زبان کا صحیح معنوں میں استعمال کرنے والا نہ ہو، تو یاد رکھیں یہی زبان اسے جہنم رسید کر دیتی ہے، یہی زبان اس کی دنیا کو برباد کر دیتی ہے، یہی زبان اللہ کی لعنتوں، اللہ کے غصے کا اسے حقدار بنا دیتی ہے۔ معزز حاضرین، یہ میں نے زبان کا مسئلہ اس لیے اٹھایا کہ عام طور پر ہماری اپنی تجارت کے میدان میں، ہماری اپنی دکانوں اور کاروبار میں بڑے افسوس کے ساتھ ہم میں سے کئی لوگ یہ کہتے ہیں کہ کئی ایسے مسلمان جو دینی طور پر بڑے اچھے نظر آئیں یا زبان کے بڑے میٹھے ہوں، لیکن اتنے ہی زبان کے جھوٹے اور دھوکے باز ہوتے ہیں، اور بڑے افسوس کے ساتھ ایک کلمہ، ایک بات جو نہیں کہنی چاہیے، علماء نے اس پر انکار بھی کیا ہے،
کہ عام طور پر لوگوں کی زبان پر یہ بات ہے کہ آپ کسی غیر مسلمان سے کوئی معاملہ کر لو وہ بہتر ہے بجائے اس کے کہ کسی ایک مسلمان سے معاملہ کرو. معزز حاضرین, یقین مسلمان کے پاس بڑا خیر ہے, اس کے پاس ایمان ہے, اس کے پاس توحید ہے, اللہ پر یقین رکھتا ہے, آخرت کو سچا وہ جانتا ہے, بڑی نیکیاں اس کے پاس ہیں, لیکن زبان کی وجہ سے ان تمام نیکیوں کو ہٹا کر کے کافروں کو اس سے بہتر قرار دینا یہ درست نہیں ہے. لیکن وہیں پر یہ بات اپنی جگہ حق ہے کہ ایسا کہنے کی وجہ کیوں ہے, ایسا کہنے کی ضرورت کیوں پڑی؟ مسلمانوں کا تعامل, مسلمانوں کا لین دین, ان کی زبان کا استعمال, ان کا جھوٹ, ان کا دھوکہ دینا, زبان سے کچھ کہنا عمل کچھ اور کرنا, یہ وہ کچھ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے بڑے افسوس کے ساتھ تجارت کا ایک بڑا حصہ دھوکے اور جھوٹ کا شکار ہے. معزز حاضرین, اگر کوئی تاجر, اگر کوئی دکاندار, اگر کوئی بیوپار کرنے والا, محنت مزدوری کرنے والا اپنی زبان کا سچا ہو, زبان کا سچا ہو, معاملات کو پوری وضاحت کے ساتھ, پوری صفائی کے ساتھ, بغیر کچھ چھپائے, بغیر کچھ دھوکہ دیے اگر وہ تجارت کرے, تو ایسے تاجروں کی بڑی فضیلتیں شریعت میں بیان کی گئی ہیں, ان کے بڑے مقام بیان کیے گئے ہیں. ورنہ بڑے افسوس کے ساتھ, بڑے افسوس کے ساتھ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے کہا, التجار فجار الا من صدق وبر, کہ تاجر لوگ عام طور پر فاجر ہوا کرتے ہیں, فجار ہوا کرتے ہیں, فاسق ہوا کرتے ہیں, گنہگار ہوا کرتے ہیں, سوائے اس کے جو سچ کہے اور نیکی کا, بھلائی کا, خیر خواہی کا کام کرے. معزز حاضرین, تجارتوں میں آپ لوگ ہیں, دکاندار ہوں, ہنر والے ہوں, لین دین کرنے والے ہوں, عام طور پر اس میدان میں کس قسم سے جھوٹ کا استعمال ہوتا ہے, کس قسم سے دھوکہ دیا جاتا ہے, یہ مجھ سے زیادہ بہتر آپ لوگ جانتے ہوں گے. لیکن میں شریعت کے اعتبار سے زبان سے جھوٹ کا کہنا, دھوکہ دینا, یا اپنی بیچی جانے والی چیز کا غلط وصف بیان کرنا, یا اس میں دھوکے کا استعمال کرنا, یا اسی طریقے سے کسی ایسی زبان کا استعمال کہ جس سے سامنے والا دھوکے میں آ جائے, یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جو ہو سکتا ہے کہ کچھ دیر کے لیے آپ کی تجارتوں میں نفع بخش نظر آ جائے, لیکن حقیقت میں یہ نقصان پہنچانے والا, تجارتوں کی برکتوں کو مٹانے والا عمل ہے. معزز حاضرین, سچائی ہمیشہ انسان کو فائدہ پہنچاتی ہے, سچائی ہمیشہ انسان کو فائدہ پہنچاتی ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کوئی بھی مسلمان جب خرید و فروخت کرے تو خیر و برکت میں اس وقت تک رہتا ہے جب تک کہ وہ سچائی اور وضاحت سے کام لے, سچائی اور وضاحت سے کام لے, اس کی تجارت برکت, اس کی زندگی میں برکت, اس کے اہل و عیال میں برکت, اس کے گھر میں برکت, ہر جگہ برکتیں برکتیں نظر آتی ہیں. اور اگر وہ جھوٹ کا استعمال کرے, دھوکے کا استعمال کرے, وضاحت سے کام نہ لے, چھپا کر کے چیزوں کی خرید و فروخت کرے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں محقت برکت بیعہما, ایسا خرید و فروخت کرنے والوں کی برکتیں مٹ جاتی ہیں, ختم ہو جاتی ہیں, برکتیں اس میں نہیں رہ جاتی. معزز حاضرین, زبان کے استعمال کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہو سکتا آپ نے پہلے سنی ہو, من یضمن لی ما بین لحییہ وما بین فخذیہ اضمن له الجنہ, کہ جو کوئی آدمی دو چیزوں کی ضمانت اگر مجھے دے تو میں اسے جنت کی ضمانت دوں گا. فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ وہ آدمی اپنی زبان کی ضمانت دے اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی ضمانت دے, یہ دو چیزیں اگر وہ بندہ کر لے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میں اسے جنت کی ضمانت دوں گا, میں اسے جنت کی ضمانت دوں گا. تو معزز حاضرین, اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنا,
یعنی حرام کاری نہ کرنا، زنا سے اپنے آپ کو بچانا، یا اس سے بچنے کے لیے اپنی نگاہ کو محفوظ رکھنا، اپنے ہاتھ پیر کو محفوظ رکھنا، کسی بھی اجنبی عورت سے خلوت سے اپنے آپ کو بچائے رکھنا، کبھی اس کے ساتھ اکیلے میں نہ رہنا، اس سے شرمگاہ کی حفاظت ہوتی ہے۔ اور زبان کی حفاظت، زبان کی حفاظت، بندہ بولے تو سچ بولے، جو بولے اس پر ٹکا رہے، جو بولے اس کا پابند رہے، کبھی اپنی زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائے، کبھی اپنی زبان سے کسی کو دھوکہ نہ دے، کسی پہ الزام نہ لگائے، کسی کے پیٹ پیچھے برائی نہ کرے۔ اور اسی طریقے سے زبان کی حفاظت کے جو اور مختلف مشہور طریقے ہیں، اس کے ذریعے اگر وہ اپنی زبان کی حفاظت کر لے تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اضمن له الجنہ، کہ میں اس کے لیے جنت کی ضمانت دیتا ہوں، جنت کی گارنٹی دیتا ہوں۔ تو معزز حاضرین، یاد رکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ان مختلف نصیحتوں کا صحابہ پر اتنا اثر تھا کہ ایک مرتبہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کچھ لوگوں نے دیکھا کہ وہ اپنی زبان کو کھینچ رہے ہیں، اپنی زبان کو کھینچ رہے ہیں، تو جا کر کے پوچھا تو کہنے لگے کہ یہی زبان ہے، یہی زبان ہے جو جہنم میں جانے کا ذریعہ بنتی ہے، یہی زبان ہے جو اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے کا ذریعہ بنتی ہے۔ تو معزز حاضرین، یاد رکھیں اپنی زبان کی حفاظت، یہ انشاءاللہ تعالی جیسا اللہ کے نبی نے کہا کہ دنیا کی کامیابی اور آخرت کی ضمانت ہے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مسلمان کی تعریف کرتے ہوئے کیا کہا؟ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، مسلمان تو وہ ہوتا ہے، مسلمان تو وہ ہے کہ نہ اس کی زبان سے کسی کو تکلیف پہنچے، نہ اس کے ہاتھ سے کسی کو تکلیف پہنچے۔ تو معزز حاضرین، میں زیادہ تفصیل میں گئے بغیر آپ کو اس بات کی طرف تنبیہ کر دوں کہ دیکھیں جو اللہ تعالیٰ نے زبان آپ کو عطا کی ہے، وہ جہاں پر ایک بہت بڑی عظیم نعمت ہے، بہت بڑی عظیم نعمت ہے، وہیں پر اتنی ہی بڑی آزمائش ہے، اتنا ہی بڑا امتحان ہے، اتنا ہی بڑا امتحان ہے۔ اپنی زبان کا سوچ سمجھ کر صحیح استعمال کریں، اپنی زبان کا غلط استعمال نہ کریں۔ اور زبان کی نعمت کو سمجھنا ہو تو ان لوگوں کو دیکھیں جن کو اللہ نے زبان تو دی ہے لیکن گویائی کی طاقت نہیں ہے، بول نہیں سکتے، اپنے معافی ضمیر کو، اپنی بات کو ادا نہیں کر سکتے، ان کو دیکھ کر کے آپ نصیحت حاصل کریں کہ اللہ نے کتنی عظیم نعمت ہمیں دی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ جب کوئی نعمت دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس نعمت کی شکر گزاری چاہتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس نعمت کا قیامت کے دن جواب چاہتا ہے، تو اس کے لیے جواب تیار کر لیں۔ معزز حاضرین، امام ترمذی نے عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ سے ایک روایت نقل کی ہے کہ انہوں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک سوال پوچھا، کہا کہ اے اللہ کے نبی، میں نجات پانا چاہتا ہوں، میں اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ میں کسی بھی قسم کے فتنے سے اپنے آپ کو محفوظ کر دوں۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا امسک علیک لسانک وَلْيَسَعْكَ بَيْتُكَ وَابْكِ عَلَى خَطِئَتِكَ، کہ تم اپنی زبان کو اپنے کنٹرول میں رکھو، اپنے گھر کو لازم پکڑے رہو، جو گھر اللہ نے تمہیں عطا کیا وہ تمہارے لیے کافی ہو، اس پر اللہ کے شکر گزار رہو، قناعت پسند رہو، اور اپنے گناہوں پر ہمیشہ روتے رہو، اپنی غلطیوں کا احساس رکھو، اپنی غلطیوں پر روتے رہو۔ یہ تین کام کر لو تو تمہیں نجات ملے گی۔ نجات کا راستہ جب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا تو سب سے پہلی بات جو ذکر کی اسی زبان سے متعلق تھی، فرمایا کہ املک علیک لسانک، کہ تم اپنی زبان کو اپنے کنٹرول میں رکھو۔ معزز حاضرین، اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا لا تتکلم بکلام تعتذر منه غدا، لا تتکلم بکلام تعتذر منه غدا، کہ ایسی کوئی بات زبان سے نہ کہو کہ کل کے دن تمہیں اس کے لیے معافیاں مانگنی پڑے، تمہیں ضرورت پڑے کہ اپنی اس بات کو واپس لو۔ لا تتکلم بکلام، ایسی زبان سے بات ہی نہ نکالو کہ جس بات پر تمہیں کل کے دن افسوس ہو۔ بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک فرمایا، بخاری مسلم کی حدیث ہے، کہ بعض اوقات انسان اپنی زبان سے کچھ ایسے کلمات کہہ دیتا ہے کہ جس کے ذریعے
اللہ تعالیٰ اسے جہنم رسید کرتے ہیں. اِنَّ الْعَبْدَ لَيَتَكَلَّمُ بِالْكَلِمَةِ مَا يَتَبَيَّنُ فِيهَا يَزِلُّ بِهَا إِلَى النَّارِ أَبْعَدَ مِمَّا بَيْنَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ. فرماتے ہیں کہ بعض اوقات انسان اپنی زبان سے کچھ کلمہ اپنے ساتھی کو، اپنے بھائی کو، یا کسی کے تعلق سے کہہ دیتا ہے، یا ایسے ہی اپنی زبان سے کوئی کلمہ نکال دیتا ہے. بعض روایات میں الفاظ ہیں دوسروں میں کہ لا یلقی لہا بالا، پرواہ نہیں ہوتی کہ کیا کہہ رہا ہے، بس کہہ دیا اس نے. پرواہ نہیں ہوتی کیا کہہ رہا ہے، بس زبان سے نکل گیا، کہہ دیا اس نے. تو نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس ایک بات کی وجہ سے، اس چھوٹی سی بات کی وجہ سے کہتے ہیں یزل بها الى النار، جہنم میں گر جاتا ہے، جہنم میں ڈال دیا جاتا ہے. اور کتنا اندر ڈالا جاتا ہے، ابعد مما بین المشرق والمغرب، دنیا کے مشرق و مغرب کے درمیان جتنا فاصلہ ہے، دنیا کے اس کونے سے لے کر کے اس کونے کے درمیان جتنا ڈسٹینس ہے، اتنی زیادہ گہرائی میں جہنم کی اسے دھکیل دیا جاتا ہے ایک بات کی وجہ سے، ایک کلمے کی وجہ سے. تو معزز حاضرین، اپنی زبان کو آپ آزاد مت چھوڑیں، اپنی زبان کو آپ آزاد مت چھوڑیں کہ جو آیا آپ نے کہہ دیا، جیسا آیا آپ نے کہہ دیا. معزز حاضرین، اپنی زبان کے ہر بات کو، اپنی زبان سے نکلنے والی ہر بات کو تول کے بولیں، سمجھ کے بولیں، کیونکہ یہ وہ ہتھیار ہے کہ ایک مرتبہ نکل جائے تو واپس لوٹ کے نہیں آتا. جس طریقے سے تیر کمان سے نکلا ہوا کمان میں خود سے واپس نہیں آتا، ویسے نکلی ہوئی زبان سے بات کبھی زبان پر دوبارہ واپس نہیں آتی. تو اپنی زبان سے بات کہنے سے پہلے زبان کو لگام لگائے رکھیں اور سوچ سمجھ کے بات کریں. اور ہماری بڑی غلط فہمی یہ ہے، ہم لوگوں کی بڑی غلط فہمی یہ ہے کہ ہم جو کام کرتے ہیں اپنے ہاتھ سے، ہم نے کوئی کام کیا، کوئی چیز بنائی، کہیں گئے، کہیں سے آئے، کوئی اٹھایا، کچھ رکھا، اسے ہم کام سمجھتے ہیں، اسے ہم کام سمجھتے ہیں. اور زبان سے کہنا اس کو ہم کام شمار نہیں کرتے، عمل شمار نہیں کرتے. عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ کہتے ہیں، کہ اگر کوئی انسان سمجھ جائے کہ اس کی زبان سے نکلنے والی ہر بات اس کا اپنا کام ہے، اور اس کو اپنے ہر کام کا حساب دینا ہے، جواب دینا ہے، اگر وہ اپنی باتوں کو اپنا کام سمجھ لے، اس کی زبان بند ہو جائے گی، اس کی زبان بڑا کم استعمال ہوگی، ضروری جگہ اس کی زبان کا استعمال ہوگا، بیجا وہ اپنی زبان کا استعمال نہیں کرے گا. تو معزز حاضرین، اپنی زبان سے نکلنے والے الفاظ آپ کے اعمال ہیں، جیسے نماز آپ کا عمل ہے، جیسے سچ کہنا آپ کا عمل ہے، جیسے زکات دینا آپ کا عمل ہے، ویسے زبان سے کسی بات کا کہنا آپ کا عمل ہے. ہر عمل کا اللہ کے ہاں حساب و کتاب دینا ہے، تو زبان سے نکلنے والی باتوں کو اپنا عمل تصور کریں. تو یاد رکھیں، آپ کے اعمال کم ہو جائیں گے اور اپنے اعمال کو آپ نیک بنانے کی کوشش کریں گے. تو معزز حاضرین، زبان کا ذرا صحیح استعمال کریں، خاص طور پر بازار کے تعلق سے میں کہوں گا کہ بازار میں زبان کا استعمال بہت سو کو دھوکے کا سبب بنتا ہے، بہت سو کی تکلیف کا سبب بنتا ہے، بہت سو کی مختلف قسم کی مصیبتوں اور آفتوں کا سبب بنتا ہے. اپنی زبان کو ذرا کنٹرول کر کے استعمال کریں، شریعت کے دائرے میں استعمال کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زبانوں کے صحیح استعمال کی توفیق نصیب فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، جیسا میں نے کہا کہ زبان اللہ تعالیٰ کی جہاں پر ایک نعمت ہے، وہیں پر ایک بڑی آزمائش ہے، اور اس کا ایک غلط استعمال انسان کو جہنم رسید کر سکتا ہے، تو وہیں پر زبان کا اچھا استعمال اللہ کو راضی کر سکتا ہے، انسان کو جنتوں کا حقدار بنا سکتا ہے. حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، بخاری مسلم ہی کی حدیث ہے، ان العبد لا يتكلم بالكلمة من رضوان الله تعالى ما يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات
کہ بعض اوقات آپ کی زبان سے کچھ اچھے کلمات نکل جاتے ہیں، کسی کو بھلی بات آپ کہہ دیتے ہیں، کسی سے بہتر الفاظ آپ خطاب کے لیے استعمال کر لیتے ہیں، کسی سے اچھی بات آپ کر لیتے ہیں، اور بعض اوقات اللہ کو یہ بات اتنی پسند آ جاتی ہے، اللہ کو اتنی پسند آ جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے درجات کو بہت زیادہ بلند کر دیتے ہیں، آپ کے درجات کو اللہ تعالیٰ بہت زیادہ پسند کر دیتے ہیں۔ تو اپنی زبان کو خیر میں استعمال کریں، اپنی زبان کا استعمال خیر میں کریں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت، جس کو اللہ اور آخرت پر ایمان ہو، جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہو، وہ کہے تو خیر کی بات کہے، یا پھر اپنی زبان کو بند رکھے، یا اپنی زبان کو بند رکھے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث اور سنت مطہرہ کو جاننے کی کوشش کریں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے کئی ایسے فرامین ہیں کہ آپ چھوٹے چھوٹے کلمات پڑھنے، اللہ تعالیٰ آپ کو بڑے بڑے اجر و ثواب عطا کریں گے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ دو ایسے کلمات ہیں جو زبان پر بڑے ہلکے ہیں، زبان پر بڑے ہلکے ہیں، لیکن میزان میں قیامت کے دن ترازو میں اتنے ہی زیادہ وزنی ہوں گے، اور وہ کلمات اللہ تعالیٰ کو بڑے پسند ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ ہلکے سے کلمات ہیں، معمولی سے کلمات ہیں، لیکن قیامت کے دن ترازو میں جب اعمال تولے جائیں گے تو یہ جو کلمات اس نے اپنی زبان سے ادا کیے، یہ اعمال اس کے سب سے زیادہ وزنی ہوں گے، اور اللہ کو بڑے محبوب ہیں۔ یہ زبان سے ادا کیا جانے والا کلمہ ہے، یہ زبان سے کہی جانے والی بات ہے، اسی زبان کا استعمال آپ خیر کے لیے کریں تو یہ زبان آپ کو اللہ کی رضا مندیوں کا حقدار بناتی ہے، اور اسی کا استعمال آپ غلط طور پہ کریں تو یہی زبان آپ کو ہلاک و برباد کر دیتی ہے، یہی زبان اللہ کی ناراضگی اور غصے کا حقدار بنا دیتی ہے۔ تو معزز حاضرین، زبان کا سوچ سمجھ کے بندہ استعمال کرے، اور جہاں تک ہو سکے اپنی زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائے۔ اللہ کے نبی کے اس قول کو یاد رکھیں، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، مسلمان تو وہ ہوتا ہے کہ جس کی زبان سے کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، جس کے ہاتھ سے کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ خاص طور پر دکانداروں سے، تاجروں سے، ہنر والوں سے، کاریگروں سے میری خاص یہ گزارش ہے کہ اپنی زبان کے پکے رہیں، ورنہ بیوپار میں، تجارتوں میں جھوٹ بڑا عام ہو چکا ہے، بلکہ لوگوں نے یہاں تک قاعدہ بنا لیا کہ اگر اس فیلڈ میں اترنا ہے تو سب کرنا ہی پڑے گا، اگر اس فیلڈ میں رہنا ہے تو جھوٹ کہنا ہی پڑے گا، دھوکہ دینا ہی پڑے گا، گالی دینی ہی پڑے گی۔ بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ، یہ سب منافقانہ صفات ہیں، منافقانہ صفات ہیں۔ منافقوں کی صفت اللہ کے نبی نے کیا بتائی؟ وعدہ کرے تو وعدے کی خلاف ورزی کرے، بولے کہ کل آ کے لے جانا، کل دکان بند رکھے، کل دکان سے خود غائب ہو جائے۔ وعدہ کرے کہ فلاں دن میں تمہیں اپنا قرض ادا کر دوں گا، لیکن وقت پہ ادا نہ کرے، بلکہ دھوکے پہ دھوکہ دیتا چلا جائے، یا اسی طریقے سے کسی اور کی کوئی چیز لے لے، یا کسی کا کوئی کام کر کے دینا ہو۔ معزز حاضرین، یہ حقوق ہیں، زبان کا استعمال یاد رکھیں، اگر غلط طریقے سے ہو تو منافقانہ استعمال ہوگا۔ اور اسی طریقے سے گالی گلوچ جو بازار میں عام ہے، یہی زبان ہے، یہی زبان ہے جس سے گالی گلوچ ہوتی ہے، جس سے غلط قسم کی باتیں کہی جاتی ہیں، بلکہ بڑے افسوس کے ساتھ لوگوں کا تکیہ کلام گالیاں بن چکی ہیں۔ اپنے کسی کام والے کو بلانا ہو تو گالی دے کے بلائیں، کسی پر اپنے غصے کا اظہار کرنا ہو تو گالی دے کر کے غصہ کریں، یا مذاق مذاق میں گالی دیں، ہنستے ہنستے گالی دیں۔ بڑے افسوس کے ساتھ یہ اپنے دل میں نفاق بھر رہے ہیں، یہ اپنے دل میں نفاق بھر رہے ہیں، کیونکہ گالی گلوچ کرنا یہ منافقانہ صفت ہے، یہ منافقانہ صفت ہے، اور ان تمام کا تعلق زبان سے ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنی زبان کی حفاظت کریں، اپنی تجارتوں کی حفاظت کریں، اپنے گھروں کی حفاظت کریں، اپنے ایمان کی حفاظت کریں۔ ایمان باقی ہو، شریعت پر عمل باقی ہو، تو زندگیوں میں برکتیں بھی ہوں گی، اور اللہ تعالیٰ خیر و برکت کے ساتھ زندگی کو مکمل بھی فرمائیں گے، اور آخرت میں جنتوں کے حقدار بھی بنائیں گے۔ اور یہی اگر زبان کا غلط استعمال ہو تو نہ بندہ دنیا میں کسی کے اعتماد کے قابل رہتا ہے، اور نہ
آخرت میں اللہ تعالیٰ اسے کوئی مقام و مرتبہ عطا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زبانوں کی حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ہر وہ کلمہ جو ہماری زبان سے نکل کر اللہ کو ناراض کرنے والا ہو، ایسے تمام باتوں سے اللہ ہماری زبانوں کو محفوظ رکھے، اور ہر وہ بات جس سے کسی بھی مسلمان بھائی کو تکلیف پہنچ سکتی ہو اللہ تعالیٰ ایسی تکلیف دینے سے ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری تجارتوں کو، ہماری دکانوں کو، ہمارے ہنروں کو، ہماری کاریگری کو ایمانداری سے، سچائی سے اور پوری امانتداری سے بھر دے۔ اللہ تعالیٰ ہر قسم کے دھوکے سے ہماری تجارتوں کو محفوظ فرمائے، ہر قسم کے بہتان سے، ہر قسم کے الزام سے، ہر قسم کے جھوٹ سے اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں کو بچائے رکھے، اور اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے ہمیں سچ کہنے والا، صحیح بات کہنے والا، سیدھی بات کہنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔